گریه می کرد، قلم گریه می کرد، اربعین زینب تا حرم گریه می کرد، زمین ناله می زد شبها. بہت توجہ کے ساتھ حمایت اہل بیت میں بولا کیجیے، کیونکہ اب تو یزید کے وکیل بھی بولنے لگے ہیں، تو آپ کا تو بولنا ضروری ہے بھئی، اب تو یزید کے وکیل بھی بولنے لگے اور یہاں تک پہنچ گئے کہ خود ٹی وی پہ آ کے کہہ رہے ہیں میرے خواب میں یزید آیا تھا. بھائی نجس سوئے ہی کیوں تھے؟ نجس سوئے ہی کیوں تھے جو خواب میں نجاستیں آئیں؟ اسی لیے مذہب حقہ میں وضو کر کے سونا مستحب قرار دیا گیا ہے تاکہ خواب میں یزید نہیں عباس آئے. کہتا کہ میرے خواب میں یزید ابن معاویہ آیا تھا، اور کئی بار دوہرا رہا ہے کہ یزید ابن معاویہ آیا تھا. حد یہ ہے کہ ہر علاقے کے شیعہ جوانوں نے اسٹیٹس لگا دیا یزید ابن معاویہ آیا تھا، یزید ابن معاویہ آیا تھا. ارے بھائی آیا ہوگا، ہر بیٹے کے خواب میں باپ آتے رہتے ہیں.